السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سکرات کے وقت شیطان اپنے چیلوں کو مرنے والے کے دوستوں اور رشتہ داروں کی شکلوں میں لے کر آ پہنچتا ہے. یہ سب کہتے ہیں، بھائی ہم تجھ سے پہلے موت کا مزہ چکھ چکے ہیں، مرنے کے بعد جو کچھ ہوتا ہے اس سے ہم اچھی طرح واقف ہیں، اب تیری باری ہے، ہم تجھے ایک ہمدردانہ مشورہ دینا چاہتے ہیں. تو ایسا کر، یہودی مذہب اختیار کر لے کہ یہی دین اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. اگر مرنے والا ان کی بات نہیں مانتا تو اسی طرح دوسرے احباب کے روپ میں شیاطین آ کر کہتے ہیں تو نصارہ کا مذہب اختیار کر لے، کیونکہ اسی مذہب نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین کو منسوخ کیا تھا. یوں ہی اعزاء و اقرباء رشتہ داروں کی شکلوں میں جماعتیں آ کر مختلف باطل فرقوں کو قبول کر لینے کے مشورے دیتی ہیں. تو جس کی قسمت میں حق سے منحرف ہونا یعنی کہ پھر جانا لکھا ہوتا ہے، وہ اس وقت ڈگمگا جاتا ہے اور باطل مذہب اختیار کر لیتا ہے. اسے الدر الفاخرہ کے صفحہ 511 پر نقل کیا گیا ہے. اللہ تعالی ہمارے حال زار پر کرم فرمائے، نزا کے وقت نہ جانے ہمارا کیا بنے گا. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ عز و جل ہمارے پاس شیاطین نہ آئیں، بلکہ تو اپنا کرم اور اپنا خاص کرم ہم پر فرما، اپنی رحمت کے سائے میں ہمیں لے لے، تیری رحمت ہمیں ڈھانپ لے. اے اللہ ہمیں ثابت قدمی عطا فرما، ہر مرحلے میں کامیابی عطا فرما، تو ہم سے راضی ہو جا. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.